ما هو أكبر؟ أشهد الله إلا إله إلا الله وحده. الله أكبر. أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق لجبهره. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وسلم على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد. أفضل ما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم ثم سلم بعد اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله من اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته واغفر له وارحمه واجعل له عند قبر نبيك محمد صلى الله عليه وآله مستقرا وقرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله
على الاثنين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، الرسول المصدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد، سيدنا ونبينا بالقاسم محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين، اللعنة الدائمة ولا دائهم ملعونين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الجليل في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. دوستو، ظاہر ہے کہ وقت کا دامن تنگ ہو چکا ہے اور جلوس برآمد ہونے کا وقت قریب ہو چکا ہے. اس لیے زیادہ زحمت دینے کی کوشش نہیں کروں گا. ارشاد یہ ہے کہ اہل ایمان کو حکم ہو رہا ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت کریں، اس کے رسول کی اطاعت کریں اور صاحبان امر کی اطاعت کریں.
میں گزشتہ مجالس میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ اطاعت معرفت پر موقوف ہے، معرفت علم پر موقوف ہے، اور علم غور و فکر پر موقوف ہے. نہ صرف اللہ کی معرفت بلکہ جن جن کی اطاعت کا حکم دیا جا رہا ہے، تین اطاعتوں کو حکم ہے، تو پھر ان تینوں ہستیوں کو کی اطاعت کرنی ہے تو ان پر اطاعت کرنے سے پہلے ان پر ایمان لانا ہے، اور ایمان لانے سے پہلے ان کا علم حاصل کرنا ہے. تو جب اطاعتیں تین فرض ہیں تو گویا جن پر ایمان لانا ہے وہ بھی تو کم از کم تین ہستیاں ہونی چاہیے نا. اور اس ایمان کا اظہار کیسے ہو؟ اگر آپ صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھیں تو یہ تو ہوا ایمان اللہ پر اور اس کے رسول پر، لیکن اطاعت ہے تین ہستیوں کی فرض. تو لہذا جب تک کلمے کے تین جز نہ ہوں اس وقت تک نہ اطاعت کی تکمیل ہو سکتی ہے اور نہ ایمان کی تکمیل ہو سکتی ہے. آپ کے ایمان کی صرف بات میں نہیں کر رہا، بلکہ قرآن کی ایک آیت یہ بتاتی ہے کہ جب شب معراج پیغمبر معراج پر تشریف لے گئے تو 1,24,000 انبیاء کی ارواح مقدسہ کو وہاں جمع کیا گیا، اور انہوں نے اقتداء پیغمبر میں نماز پڑھی، اور نماز کے بعد قرآن یہ کہتا ہے کہ پیغمبر کو حکم ہوا کہ وَسَأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ رُسُلِنَا مِنْ قَبْلِكَ، کہ تجھ سے پہلے جو نبی گزر چکے ہیں ان سے سوال کیجئے. قرآن میں بس اتنا ہے کہ ان سے سوال کیجئے، یہ نہیں لکھا ہوا کہ کیا سوال کیجئے، بس اتنی بات لکھی ہوئی ہے کہ سوال کیجئے. لہذا جب حکم آئے کہ سوال کیجئے تو یقیناً پیغمبر نے سوال کیا. اب دنیا کا کوئی انسان تو وہاں موجود نہیں تھا سوائے پیغمبر کے، اور کوئی نہیں بتا سکتا کہ پیغمبر نے کیا سوال کیا. جب پلٹ کے آئے اور لوگوں کے سامنے بیان کیا تو پیغمبر نے خود بیان کیا کہ میں نے ان انبیاء سے یہ سوال کیا تھا کہ اے معاشر انبیاء الا ما بوستم، تمہیں کس شرط پر نبوت ملی، تمہیں نبوت اور رسالت کن شروط پر ملی؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ الا اقرارات ثلاث، ہم سے تین اقرار لیے گئے اور اس کے بعد ہمیں نبوت دی گئی. سب سے پہلے اللہ نے اپنی توحید کا اقرار لیا، اس کے بعد آپ کی نبوت کا اقرار کیا، اور اس کے بعد علی کی ولایت کا اقرار کیا، اور پھر ہمیں نبی بنایا گیا. اور ہونا بھی ایسا ہی چاہیے، اس لیے کہ جب اطاعتیں تین فرض ہیں تو پھر اقرار بھی تین ہستیوں کا ہونا چاہیے. اسی لیے دوسری آیت میں ولی جن کو خدا، ویسے تو دنیا میں بڑے ولی ہیں، خدا جنہیں ولی کہتا ہے وہ تین ہی ہے، انما ولیکم اللہ ورسولہ
والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ایک اللہ ولی ہے، ایک رسول ولی ہے، اور ایک وہ جو نماز کو قائم کرتا ہے اور حالت رکوع میں زکات دیتا ہے. تو جب ولی تین ہیں، جب اطاعتیں تین ہیں، تو پھر کلمے کے اجزاء بھی تین ہی ہونے چاہیے. دوستو، ممالک اسلامیہ میں سے ایک ملک جو ایک عرصہ دراز سے مومنین کا مرکز رہا ہے وہ بحرین کا علاقہ ہے. بحرین ایک ریاست ہے خلیج کی ریاستوں میں سے. اس وقت بھی الحمدللہ 80% وہاں مومنین رہتے ہیں. پہلے بھی ایک عرصہ دراز سے کثیر تعداد میں مومنین رہے ہیں اور بڑے بڑے علماء پیدا ہوئے ہیں بحرین میں. مثلا ایک ان میں سے شارع ہیں نہج البلاغہ کے جناب میسم بحرینی، جنہوں نے عربی زبان میں شرح لکھی ہے نہج البلاغہ کی. اور بھی بہت سے علماء ہیں. کسی زمانے میں یہاں مومنین کی تعداد بہت کم تھی، اور وہ بھی وہاں کے لوگوں کے لیے قابل برداشت نہیں تھے. جیسے بعض نافہم قسم کے لوگ جو ہندوؤں کو برداشت کر لیتے ہیں، عیسائیوں کو برداشت کر لیتے ہیں، یہودیوں کو برداشت کر لیتے ہیں، انہیں بیچاروں کو زیادہ پتہ نہیں ہوتا. غلط قسم کے لوگ انہیں مثلا اس قسم کی باتیں، ورنہ مسلمان کی تعریف تو یہ ہے، پیغمبر کہتے ہیں کہ المسلم من سلم المسلمون من یدہ ولسانہ، مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ و معمول رہے. تو مسلمان کسی کو تھوڑا تکلیف پہنچاتا ہے، اس کے تو شان کے خلاف ہے. پیغمبر کہتے ہیں وہ مسلمان ہی نہیں ہے کہ جو دوسروں کو تکلیف پہنچائے. لیکن بعض لوگ جو صحیح اسلام کی گویا منطق کو، صحیح اسلام کو نہیں سمجھے، تو وہ بعض وقت تو ایک زمانے میں جبکہ مومنین وہاں بہت کم تعداد میں تھے، تو جو بھی وہاں کا گویا بادشاہ تھا یا امیر تھا یا رئیس تھا یا جو کچھ اس کو کہتے تھے، اس کا ایک وزیر تھا، اس نے بادشاہ کی خدمت میں کچھ انار پیش کیے جس پر کچھ بزرگوں کے نام لکھے ہوئے تھے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے مذہب کی حقانیت کی دلیل یہ ہے کہ ان پر نام لکھے ہوئے قدرتی طور پر. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کسی زمانے میں وہ بکری کے پیٹ پر سرکار رسالت کا نام لکھا ہوا تھا، اور اس کے فوٹو ووٹو یہاں عام بکتے تھے. اتفاقاً ایک دن میں بھی ویگن میں جا رہا تھا تو وہاں وہ فوٹو بیچ رہے تھے بکری کے، کہنے لگے دیکھیے سبحان اللہ کہ بکری کے پیٹ پر سرکار رسالت کا نام لکھا گیا. میں نے کہا کہ یہ کوئی بڑی بات تو نہیں ہے، حضور کا نام لکھا جائے، قدرت کو یقیناً پسند ہے کہ جس کے لیے اس نے کائنات پیدا کی ہے اس کا نام تو آسمانوں پر لکھا ہوا ہے، جنت کے دروازے پر لکھا ہوا ہے، عرش مولا پر لکھا ہوا ہے. لیکن معلوم ہوتا ہے کہ یہ بکری کے پیٹ پہ جو لکھا ہوا ہے یا تو خدا نے نہیں لکھا، اور اگر خدا نے لکھا ہے تو پھر اس کا معنی یہ ہے کہ خدا کچی پہلی پڑا ہوا ہے، ہاں کوئی ڈب سے نہیں لکھا ہوا، وہ تو فصیح و بلیغ بڑے خطاطی کے ساتھ لکھا ہونا چاہیے. تو اسی طریقے سے وہ نام ان اناروں پر کچھ لکھے ہوئے تھے.
تو اب بیچارے جو مومنین تھے انہیں پکڑا بلایا گیا کہ بتاؤ اس کا جواب دو یہ انار پر لکھا ہوا ہے تو انہوں نے کہا کہ ہمیں 3 دن کی مہلت دینی چاہیے مہلت مل گئی اب اور ان کا دنیا میں تھا کوئی نہیں امام وقت کو انہوں نے رات کی تاریکی میں پکارنا شروع کیا کہ مولا آئیے اور ہماری یہ مشکل حل کیجئے ایک رات گزر گئی دوسری رات گزر گئی تو جو ڈھل مل یقین قسم کے لوگ تھے انہوں نے کہا بس اب مرنے کا وقت آ گیا ہے کیا جانا ہے مولا کو کیا پکارنا ہے لیکن ایک بزرگ تھے جن کا نام شیخ محمد تھا وہ تن و تنہا صحرا میں جا کے اپنے امام کو پکارتے رہے کہ یا صاحب الزمان ادرک مولا آئیے ہماری مدد کے لیے جب رات کا کچھ حصہ گزر گیا تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بزرگوار ان کے سامنے آئے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہاں صحرا میں کیا کر رہے ہو وہ شیخ کہتے ہیں کہ آپ چھوڑیے آپ اپنا کام کیجئے آپ سے مجھے کوئی مطلب نہیں ہے کہا کس سے مطلب ہے کہنے لگے مجھے اپنے امام سے مطلب ہے تو آپ نے فرمایا ہو سکتا ہے کہ وہ تمہارا امام میں ہوں تو وہ کہنے لگے اگر آپ میرے امام ہیں تو پھر آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ میں کیوں آیا ہوں تو آپ نے فرمایا کہ اچھا یہ بات ہے تو دیکھو کل جب صبح ہو تو بادشاہ کے دربار میں بے خوف و خطر چلے جانا اور اس سے یہ کہنا کہ اس سوال کا جواب ہم وزیر صاحب کے گھر میں جا کے دیں گے یہاں دربار میں نہیں دیں گے وہ وزیر صاحب جنہوں نے پیش کیے ہیں وہ انار ان کے گھر میں چل کے دیں گے اور جب ان کے گھر میں جاؤ تو دیکھو اس وزیر کو اپنے سے پہلے گھر کے اندر داخل نہ ہونے دینا انہیں کہنا ذرا باہر ٹھہریں اور ان کے گھر کا جو دروازہ ہے اس کے اوپر ایک گویا کیا کہتے ہیں اس کو ہاں چھپر سا بنا ہوا ہے ہاں اور اس کے اوپر وہ سانچے مٹی کے بنے ہوئے رکھے ہوئے ہیں وہ جب انار چھوٹے ہوتے ہیں تو اس پر وہ چڑھا دیتے ہیں اس کے نیچے وہ نام کردہ ہے جب وہ ذرا بڑے ہوتے ہیں تو وہ ظاہر ہو جاتے ہیں ورنہ کوئی معجزہ معجزہ ہاں کوئی نہ معجزہ ہے نہ کرامت ہے یہ ان کی اپنی کرامت ہے خیر البتہ ہمارا معجزہ دیکھنا ہے تو پھر اس میں یہ ہے کہ جن جن اناروں پر وہ سانچے چڑھائے گئے ہیں جب ان کو چیر کر دیکھو گے تو ان میں سوائے خاکستر کے کوئی چیز نہیں خیر صبح ہوئی تو خوشی خوشی سب مومنین بادشاہ کے دربار میں گئے اور کہے انہوں نے کہا کہ ہاں ہمارے سوال کا جواب لیا ہے لے آئے دو جواب کیا جواب ہے انہوں نے کہا نہیں وہاں جا کے دیکھ چنانچہ ایسا کیا وہ سانچے وانچے بادشاہ کو دکھائے اور حقیقت ظاہر ہو گئی اور اسی وجہ سے اسی ایک واقعے سے کثرت سے مومنین یہ لوگوں نے دیکھا حقیقت کو پہچان لیا تو مومنین کی کثرت ہو گئی اس واقعے میں لکھا ہوا ہے کہ وہ شیخ محمد جب جواب لے چکے اور ذرا حواس ٹھیک ہو چکے تو کہنے لگے مولا 3 دن ہو گئے ہم پارٹی لگے ہوئے تھے ہماری جان پہ بنی ہوئی تھی اور آپ آئے نہیں تو آپ نے فرمایا کہ اگر تمہارا یقین مستحکم ہوتا تو پھر 3 دن کی مہلت نہ لیتے ایک ہی دن کی مہلت لیتے تو ہم بھی ایک ہی دن میں تمہیں جواب دے دیں تو بہرحال اب اس واقعے کے بعد ہزاروں کی تعداد میں مومنین ہو گئے امام باڑے بن گئے مجالس شروع ہو گئی سب کچھ ہوتا رہا تو اصل واقعہ میں نے اب آپ کو پیش کرنا ہے کہ ایک مومن بحرین کے علاقے کا بیان کرتا ہے کہ غالباً عاشور کی رات تھی کہ مجلسیں سنتے سنتے میں جب تھک گیا تو امام باڑے میں ہی لیٹ گیا عالم خواب میں مجھے یہ نظر آیا کہ گویا کسی دکھی ماں کی
چیخوں کی آواز آ رہی ہو. کہتا ہے جب میں نے یہ آواز سنی تو اس آواز کی طرف نکلا تو مجھے معلوم ہوا کہ ایک باغ ہے اور اس کے باغ کے وسط سے یہ آواز آ رہی ہے. کہتا ہے کہ میں باغ کے اندر داخل ہو گیا, میں نے دیکھا کہ باغ کے درمیان ایک حوض ہے اور اس حوض کے کنارے ایک سیاہ برقع پوش بی بی ایک کرتا لیے ہوئے بیٹھی ہوئی ہے جو خون سے رنگین ہے اور ہر جگہ سے اس میں سوراخ ہے, تیروں کے, تلواروں کے, نیزوں کے, اور وہ اس کرتے کو دھو بھی رہی ہے اور ساتھ ساتھ یہ کہتی ہے میرے بچے تو نے انہیں کہا نہیں تھا کہ میں فاطمہ کا بیٹا ہوں, تو نے انہیں کہا نہیں تھا کہ میں نواز ہے رسول. تو وہ کہتا ہے کہ ایک لاش پڑی ہوئی تھی جس پر سر نہیں تھا, اس سے آواز آ رہی تھی, اما میں نے تو کئی مرتبہ ان سے کہا لیکن افسوس کہ تیرے باپ کی امت نے مجھ پہ رحم نہیں کھایا. عزیزو یہ آخری رات ہے, کل رات آپ لوگ اپنے گھروں میں آرام سے جا کے سوئیں گے لیکن سعادات پر اس سے مشکل ترین رات آ رہی ہے. کربلا کے مصائب, کربلا والوں کے مصائب تو کل ختم ہو جائیں گے لیکن شام کے مسافروں کے مصائب کل سے شروع ہوں گے. یہ رات بعید نہیں ہے کہ امام زمانہ اس مجلس میں آئے ہوئے ہوں, حسین کی دکھی ماں اس مجلس میں موجود ہو, حسین کی بہنیں, اس لیے کہ صاحب عزا کے لیے جب کوئی فرش بچھاتا ہے تو اصولی طور پر صاحب عزا کو وہاں آنا چاہیے. ہو سکتا ہے جناب زہرا دیکھ رہی ہوں کہ میرے بچے کا کون کون ماتم کرتا ہے, میرے بیٹے پر کون کون روتا ہے. عزادارو جب سے جناب سیدہ اس دنیا سے گئی انہیں تو قبر میں بھی آرام نہیں آتا. علماء کہتے ہیں کہ جناب سیدہ کی یہ حالت ہے کہ کبھی قبر میں اٹھ کھڑی ہوتی کبھی بیٹھ جاتی, ہر وقت روتی رہتی ہے. یہی وجہ ہے میرے محترم, میں نے پہلے بھی کبھی عرض کیا ہے کہ علامہ مجلسی ایک مرتبہ عالم خواب میں انہیں دیکھا گیا کہ کربلا کے حرم کے ایک حال میں مجلس پڑھ رہے ہیں. جب مجلس انہوں نے شروع کی تو ایک خاتون حرم سید الشہداء سے نمودار اور وہ ان کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی. علامہ مجلسی نے محسوس کیا کہ یہ بیوی کچھ کہنا چاہتی ہے, اس کی طرف متوجہ ہوئے, بیوی تم کون ہو, کیا چاہتی ہو؟ کہا میں جنت کی ایک حور ہوں اور ایک پیغام لے کر آئی ہوں. علامہ مجلسی نے کہا کہ کس کا پیغام لے کر آئی ہو؟ تو وہ حور کہنے لگی میں حسین کی ماں کا پیغام لے کر آئی ہوں. مجلسی نے کہا کہ میری مخدوم زادی کیا فرماتی ہیں؟ کہا مجلسی اتفاق سے جناب سیدہ اپنے بیٹے کی زیارت کے لیے حرم میں آئی ہوئی تھی کہ انہیں معلوم ہوا کہ آپ مجلس پڑھ رہے ہیں, مجھے انہوں نے بھیجا کہ جا کے مجلسی سے کہو کہ مجلسی ساری عمر تم اپنی مرضی کے مسائل پڑھتے رہے ہو, آج زہرا کا دل چاہتا ہے کہ میری مرضی کا مسائل پڑھو. مجلسی نے ہاتھ باندھ کے پوچھا کہ میری مخدومہ کیا چاہتی ہے؟ کہا یہ بتاؤ جب حسین کا نہ اکبر رہا, نہ عباس رہا, نہ قاسم رہا, جب سارے مارے گئے تو آخری ودا میرے بیٹے نے اپنی بہنوں سے کس طرح سے, آخری ودا حسین نے کس طرح سے کیا؟ عزاداروں ذرا تصور کیجئے قیامت کی گھڑی ہوگی, نہ اکبر نہ قاسم نہ عباس کوئی بھی باقی نہیں رہا, سب کے خیمے خالی پڑے ہوئے ہیں.
اب ایک سارا صرف حسین رہ گئے تھے آئے ایک ایک بی بی سے الوداع کر رہے ہیں لیکن حسین جب وداع کرتے ہیں تو بی بی لپٹ جاتی ہے گویا مقصد یہ ہے کہ مولا کس کے سارے پر کوئی بھی تو باقی نہیں رہا تسلیاں دی کہا خدا کے سارے تمہیں چھوڑ گئے جب خیمے سے نکلنے لگے زینب نے دامن تھام لیا اور کہا کہ مالن مالن یمنا زہرا ماں جائے تھوڑی دیر تو رک جاؤ بہن سیر ہو کے آپ کے چہرے کی تو زیارت کر لیں عزدارہ حسین باہر آئے گھوڑے پر سوار ہونے لگے سوار کرنے والا کوئی نہیں تھا جبکہ حسین زخمی بھی تھے تھکے ہوئے حالانکہ پہلے جب سوار ہوتے تھے کہیں سے اکبر آ جاتے تھے کہیں سے عباس آ جاتے تھے کہیں سے آن و محمد آ جاتے تھے کوئی رکاب پکڑتا تھا کوئی لگام تھامتا تھا کوئی حسین کو سوار کرتا تھا آج تو حسین پیاسے بھی ہیں بھوکے بھی ہیں تھکے ہوئے بھی ہیں زخمی بھی ہیں لہذا حسین نے دائیں بائیں دیکھ کر ایک ایک کو آواز اے اکبر اے عباس اے آن و محمد اے حبیب ابن مظاہر یا فرسان الحیدہ اے میرے بہادو مالی نادی تم سلا تو ارے میں تمہیں پکار رہا ہوں جواب کیوں نہیں دیتے بڑی مشکل سے نہ معلوم کس طریقے سے بہنوں نے سوار کیا خود سوار ہوئے بہرحال حسین سوار ہوئے جب سوار ہوئے گھوڑے کی لگام اٹھائی لیکن گھوڑا قدم آگے نہیں فرمایا میں جانتا ہوں تو تھک چکا ہے لیکن یہ میری آخری سواری ہے پھر کبھی بھی تیری پشت پہ سوار کروں ایک دفعہ مجھے میدان میں لے جاؤ گھوڑے نے اپنا منہ اپنے سبو کی طرف کیا آپ کے مظلوم امام نے دیکھا کہ ایک تین سال کی بچی حسین کے گھوڑے کے قدموں سے لپٹی ہوئی ہے اور کہہ رہی ہے میرے بابا کے گھوڑے میرے بابا کو نہ لے جاؤ میں صبح سے دیکھ رہی ہوں جو میدان میں گیا پلٹ کے نہیں آیا حسین اترے بچی کو سینے سے لگایا پیار کیا اجازت چاہی میدان میں گئے بس میں ختم کر چکا جنگ کی خیبر و خندق کے نقشے دکھائے لیکن خیبر و خندق کے نقشے دکھائے لیکن کب تک لگتے وہ فوج چار حصوں میں تقسیم ہو گئی کوئی تیر مارتا تھا کوئی تلوار مارتا تھا کوئی نیزہ مارتا تھا اور جن کے پاس ہتھیار نہیں تھے انہوں نے کربلا کی زمین سے پتھر اکٹھے اور زہرا کے لال کو مہمانی دینی شروع کی عزدارو آخر حسین گھوڑے کی زین سے زمین پر آئے میں نے غلط کہا کہ زمین پر آئے اس لیے کہ امام زمانہ کہتے ہیں میرا سلام ہو اس مظلوم پر جس کی لاش کو تیروں نے اٹھایا ہوگا بہرحال حسین گھوڑے کی زین سے اترے نہ معلوم کس طریقے سے ذوالجناح کو سمجھایا کہ میری بہنیں خیمے کے دروازے پر منتظر ہوں گی ان سے جا کے کہو کہ اب حسین پلٹ کے نہیں آئے عزدارو گھوڑے نے اپنی پیشانی کو حسین کے خون سے رنگین کیا حسین کے گرد چکر لگایا ہن ہناتا ہوا خیام کی طرف بڑا بیبیاں جمع ہو گئی کہ شاید حسین پلٹ کے آ رہے ہیں لیکن اچانک کیا دیکھتی ہے کہ زین خالی ہے زین خالی ہے زین ڈھلی ہوئی ہے باغے کٹی ہوئی ہے رہوار تو آیا اسوار نہ آ سکا گزرتے جاؤ
بعد اثنين. صلوات الله الحبيب يا خدا خاتم الانبياء صلوات الله.
درجے پر جو فائز ہیں حضرت مایاب صاحب عثمان آگئے خامنئی بھی شب کی وفات حضرت آیات پر غمزدہ ہے اور متاثر ہے، اور وہ یقیناً اس لیے متاثر ہیں کہ وہ اس شخص بزرگ کو اچھی طرح سے جانتے ہیں. اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ میں اس مصیبت کو، اس کی تعزیت امام زمان کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور اس مصیبت کی میں تعزیت رہبر عظیم الشان، رہبر انقلاب حضرت آیت اللہ العظمیٰ آغا خامنئی کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور اس کی تعزیت و تسلیت میں قائد بزرگوار ملت شیعیان پاکستان حضرت علامہ سید ساجد علی ندوی کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور یہ تعزیت خانوادہ محترم علامہ مرحوم سید صفدر حسین نجفی کا خصوص حوضہ علمیہ جامعہ المنذر کے اساتذہ، اور بالاخص حضرت حجت الاسلام والمسلمین سید حافظ ریاض حسین کی خدمت میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ تعزیت و تسلیت پیش کرتا ہوں، اور حافظ ریاض حسین پیش کرتا ہوں. اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ صرف ان کا خانواد یتیم نہیں ہوا، یہ مرنے والا وہ شفیق انسان، وہ مربی انسان، وہ عالم باتقویٰ کہ جس نے ساری زندگی انسان کو انسان بنانے میں صرف کی. اس یاد فرما رہے ہیں کہ ہم سب اس بزرگوار کے سائے سے اٹھ گئے اور ہم سب کے سب یتیم ہو گئے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. أسأل الله وجودنا وأجوركم. أنا أبدي أساتذة محترم و سروران بزرگوار، آنچه در باره این مصیبت بزرگ که به عالم تشیع و جامعه روحانیت بزرگوار و جلیل القدر که سالها شراب اسلامی ولی فقیه حضرت آیت الله خامنه‌ای شدیداً متأثر شدند، جهتی که بنده را در خدمت حضرت شیخ الاسلام و مسلمی و جاهای طاهری مأمور کردند که برای تسلیت شما مردم و شرکت در مراسم تشییع و تفریح به لاهور بیایید. و من همینجا مراتب کمال تسلیت و صمیمانی اساسی شما همه علمای بزرگی که به گردن ما آهنگ دارند و در تأسیس این مدارس و این تشکیلات و این حوزههای علمیه و تعبیر شریعت مقدسیه اسلام و نظر قطعه جعفری خدمت کردند با ارواح انبیا و خاتم انبیا و ائمه خدا منشور بفرمایید. برای ما توفیق خدمت و ترویج شریعت اسلام رو با خلوص و ایمان کامل عنایت بفرمایید. علاقه و محبت و خدمت ما را به عالم اسلام و انبیا و اولیا به پیشگاه خودت قبول بفرمایید. من در اینجا لازم میدانم از همه اقشار محترم و علما و وزرا و اساتید رحمان فهیم حضرت آیت الله العظمیٰ رهبر انقلاب کہیں اور جب حسین تیرے دل کے اندر کوئی بھی مصیبت کا دل نہیں ہو سکتا. کیوں کیوں آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ آج میں دیکھ رہا ہوں سب کے حسین مرحوم کو تشہیر جنازہ میں آنے والے سرداروں کی تعداد رہتے
سے یہ ساری دلیل ارشاد فرمایا یہ جملہ کہ یہ آج کے دن ہم سے جدا ہونے والا یہ ابو ذر کے زمانے میں ایک رسول میں دینا چاہتا ہوں اس میں جو اثر ہوگا آج کے دن بندہ حقیر کا شدید استاد مہربان استاد ہم سے جدا ہونے والا یہ حبیب ابن موسیٰ ہو جب حبیب آیا نا کربلا میں تو آج مظلوم خون کو بھی سارا حرام کر رہے اس مظلوم کو خون کی جائے میں مظلوم کر رہے جیسا کربلا کے میدان میں جب حبیب آیا نا تو سید شہدا اپنے ساتھیوں کو لے کر آگے بڑھے تاکہ استقبال کرے اپنے مہمان کو آج بھی حسین اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس مرحوم و حضور کے استقبال کے لیے پہنچ چکے ہوں گے جب آگے بڑھے تو بی بی زینب کو پتا چلا حیران سے کہ میرا بھائی جان ساتھیوں کو لے کر کہاں جا رہا ہے تو جواب ملا زینب کوئی مہمان سے مارا پوچھا جواب کہا کیسا مہمان آ رہا ہے جواب ملا بی بی حبیب آ رہا ہے کہا جاؤ میرا بھی سلام جا کر حبیب کو پہنچا دو احمد نے مولانا سید ساجد علی نجفی جو ہیں وہ تشریف فرما ہے
اسی طرح حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا حافظ حسین ریاض حسین صاحب نجفی موجود ہیں، دوسرے علماء بھی موجود ہیں، لہذا ان کی خدمت میں ہاتھ باندھ کر عرض کروں گا کہ مرحوم کی روح یہ تقاضا کر رہی ہے کہ علماء میں اتحاد ہو، مومنین میں اتحاد ہو، تاکہ دین کی پیش رفت ہو، دین آگے بڑھے، اسلام آگے بڑھے، اور یہ عمل جو ہے یہ مجھ میں خوشنودی امام زمانہ حجل اللہ تعالیٰ برج ہے. نقوی فرزند امام سید صفدر حسین نجفی است. ایشون یکی از علمای پاکستان هستند و همچنین نماینده حضرت امام در پاکستان بودند و هستند و کتابای ایشون کتابایی مثل تفسیر نمونه و کتابای تفاسیر دیگه هم ایشون ترجمه کردن از فارسی به اردو و کتابایی هم خودشون تألیف کردن. در عراق هم کتابایی نوشتن، در همین جا هم نوشتن و ایشون یک پدر هم برای ما بودن و پدر روحانی هم بودن. به ما وقتی می اومدن ایران نصیحت می کردن مثلا که درس بخونید یا صبر داشته باشید. خودشون هم خیلی صبر داشتن، با اینکه مردم خیلی به ایشون طعنه می زدن یا اذیت می کردن، اذیت های روحی، ولی ایشون جوابی به اونا نمی داد، صبر می کرد، حلم داشت. به ما وصیت به صبر میکرد که صبر کنید در برابر مشکلات و گویا اصلا خودش رو، خود ما رو برای چنین روزی آماده میکرد که ما صبر داشته باشیم. ما هم انشاءالله راهشون رو ادامه. بزرگان کشور پاکستان و ایران و طلبا و طلبای مدرسه جامع المنتظر، تسلیت و تعزیت عرض میکنم. پدر من شخصی بود که نظیر او در خیلی از کشورها پیدا نمیشه و همچون او الان خیلی کم پیدا میشه و در پاکستان هیچ شخصی مثل او نیست. کسی بود که تفسیر نمونه که 27 جلد دارد او را، تفسیر نمونه را به اردو ترجمه کرد و 25 کتاب دیگر هم ترجمه کرده و نظیر او دیگه معلومه که پیدا نمیشه. السلام بخشنده مهربان. در اول به کلیه مسلمانان جهان به خصوص طلبا و کسانی که در مدارسی که پدرم تأسیس کرد درس میخوانند و در و کتابهای ایشان را میخوانند تسلیت عرض مینماید. پدرم که چندین کتاب را به زبان اردو ترجمه کرده و چندین کتاب را تألیف کرده است، همچنین او در پاکستان و بعضی از کشورهای اسلامی نظیر ندارد و با